موجود احسن خوبصورت شاٹ گیند بڑی لائن سے باہر امپائر کا اشارہ شاٹ کیا بات ہے چھ رنز جی بالر دوڑے امپائر کو کراس کیا بال کی عمدہ سٹروک جی احسن دا جی بالکل سیف سائیڈ پہ دوسرا مسلسل سے امپائر امپائر کا اشارہ چھ رن لگاتار دو چھ مار چکے ہیں جی مسلسل دو بالا پہ جو جی انتظامیہ بالا نہیں پیا جی ابراہیم عبداللہ صاحب یہ دوسرا میچ بنا ہے اس سائیڈ جی آج کے دن کا عمدہ سٹروک تیسرا مسلسل چھکا جی احسن موٹا دی طرف جی لگاتار تری چھ مار چکے جی احسن موٹا شائقین کرکٹ کنجوسی نہیں کرنی اگر اس بلے باز دی بیٹنگ آئی ہوئے پسند یقین منو کنجوسی نہیں کرنی دل کھول کے دادی ایک دفعہ تالیاں جی کیا بات ہے جی احسن موٹا تلک دادا نہیں لگ رہی لہو مسلسل چوتھا چھکا جی چار بالا چار چھکے جی احسن موٹے دی تلت کیا سمجھ نہیں آئی کیا کہا ہے تم نے جی وعلیکم السلام اسکر بھائی کیا حال ہے ٹھیک ہیں جی یہ چوتھا چھکا لگایا جی مسلسل چار بالوں پہ چار چھکے دی احسن نے اس اوور میں لگاتار چار چھ مار چکے جی احسن پائنی 50 بالر دوڑے جی بال کی مسلسل سیکس جی پانچ بالے پانچ چھکے جی عمدہ بیٹھے احسن موٹا کی طرف پانچ بالوں میں پانچ چھ مار چکے جی احسن موٹا جی جی ہے جی کرکٹ بگا لیمن پہلا میچ کامی گجر صاحب ہار چکی ہے جڈو سیدا سے یہ دوسرا میچ ہے عمدہ بیٹھیں گی چھٹا سکس جی عمدہ بیٹھے احسن موٹا دیجیے مسلسل چھ بالا چھ چھکے جی چھ چھکے مارن جی میچ ابھی جاری ہے اور اس اوور کے اینڈ پہ پتہ چلے گا کیا اسکور حاصل ہے جی چودھری حیدری عمدہ شاٹ خوبصورت شاٹ گیند بڑی لیتے ہیں باہر امپائر کا اشارہ چھ رنز گڈ شاٹ زبردست شاٹ احسن موٹا عمدہ بیٹنگ جی احسن موٹے عمدہ شاٹ آؤٹ آن دا خطرہ جی فیلڈر بال دے تلے امپائر نے اشارہ چیک چار رنز کیٹ ڈراپ جی گیند بڑی لیتے ہیں کراس کر گئی احسن موٹے دا کیٹ ڈراپ جی کیا بات ہے چوکا جی کیچز ون میچز زندہ دل انسان شائقین کرکٹ جناب ملک توصیف ہمراہ ملک نسیم ساڈے گراؤنڈ اس ایونٹ بن جی حافظ طیب صاحب تعلق چورانی تکتی نال کروڑ ہم تو خوش آمدید جی اینو ویلکم جی بڑی مہربانی جی جی جنید بھائی ججا اعجاز ججا بالر دوڑے جی امپائر کو کراس کیا بال کی شاٹ جی چھ رن عمدہ شاٹ امپائر کا احسن دی جی